अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम अपने पिछले टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। जैसे कि आपने अगर सुना हो तो आपको पता होगा, लास्ट टाइम हमने सेल्फ़ इस्टीम पे बात की थी। सेल्फ़ इस्टीम क्या होती है और कितने टाइप की होती है, और हम जो सेल्फ़ इस्टीम के बारे में बात कर रहे थे वो है लो सेल्फ़ इस्टीम, यानी इज़्ज़त नफ्स की कमी। सेल्फ़ इस्टीम का मतलब है इज़्ज़त नफ्स, आपकी अपनी नज़र में कितनी इज़्ज़त है, कितनी अहमियत है। तो लास्ट टाइम हमने बात की थी कि लो सेल्फ़ इस्टीम में आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, ज़िंदगी में कितनी मुश्किलात पेश आ सकती हैं। आज हम बात करेंगे कि अगर किसी की लो सेल्फ़ इस्टीम है या इज़्ज़त नफ्स कम है तो उसको हम किस तरह से बेहतर कर सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप होगा उसमें ये होगा कि आपको पहचाननी होगी वो सिचुएशन जिसमें आपकी सेल्फ़ इस्टीम मुतासिर होती है, या आप जहाँ जिस जगह जिस मौके पर अपनी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह महसूस करते हैं, आपको वो सिचुएशन, वो मौका, वो सूरत हाल आपको पहचाननी होगी। आपको गौर करना होगा कि कहाँ पर आपको तकलीफ़ होती है। अब दूसरे स्टेप में ये करना है कि आपको उस वक्त, जिस वक्त आपने महसूस किया कि आपकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया जा रहा है या आपकी सेल्फ़ इस्टीम को प्रॉब्लम हो रही है, तो आप महसूस करें, बल्कि आप इसको गौर करें कि इस सिचुएशन में आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, आपका थॉट्स और आपके बिलीव्स कैसे हैं। उस वक्त आप नेगेटिव सोचते हैं, पॉजिटिव आपकी सोच हो जाती है, न्यूट्रल हो जाती है, आपकी सोचें उस वक्त मंतकी होती हैं या गैर मंतकी होती हैं। अब ये सोचें कि ये जो आप इस वक्त सोच रहे होते हैं, मतलब ये कि जब आपकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह किया जाता है उस वक्त आपके जो ख़यालात होते हैं, जो एहसासात होते हैं, वो आप अपने किसी फ्रेंड को बता सकते हैं। अगर बता सकते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर नहीं बता सकते तो बेहतर है कि आप ख़ुद को भी ना बताएं। मतलब ये कि बार बार उन्हें दोहराएं नहीं। अब यहाँ पर दूसरा जो बड़ा चैलेंज आता है वो होता है नेगेटिव थॉट्स का। अब आपने सोचना है कि हमारी जो सोच है इस सिचुएशन के मुतालिक या इस पर्टिकुलर सूरत हाल में जो हमारी नेगेटिव सोच हुई है, वो हो सकता है कि हमारी इब्तिदाई सोच हो सकता है किसी सिचुएशन के बारे में हमें मुकम्मल मालूमात ना हो और हमने कोई राय कायम कर ली हो, यानी कि हो सकता है कि आखिरी राय कायम करने से पहले हम गौर करें कि ये इस सिचुएशन के बारे में हमारी मालूमात पूरी है या नहीं है। मसलन आप फ़ौरन कोई नतीजा अख्ज़ को नहीं कर लेते। ये अपने बारे में हमें सबसे पहले हमें अपने बारे में ही सोचना है कि हम कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम फ़ौरन कोई नतीजा अख्ज़ कर लेते हो। मसलन पढ़ाई में अच्छे नंबर नहीं आए तो मैं एक नाकाम और बेकार फ़र्द हूँ, मैं ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकता। अगर ऐसा है तो इसका मतलब है कि आप मनफी ख़यालात रखते हैं, जिसकी वजह से ज़िंदगी के तमाम पहलू आपके लिए मुश्किल तरीन और नाकाबिल अमल हो जाएंगे। मसलन ये कि मैंने एक मज़मून में अच्छे नंबर नहीं लिए क्योंकि मैं एक नालायक स्टूडेंट हूँ, या मेरे अगर कहीं नंबर अच्छे आए तो मैं ये सोचती हूँ कि सिर्फ इस वक्त मेरे नंबर अच्छे आते हैं क्योंकि टेस्ट बहुत आसान होता है। यानी कि अपने आप को कोई क्रेडिट नहीं देना। यानी हो सकता है आप फ़ौरन हर सिचुएशन को नेगेटिव अंदाज में देखते हो। मसलन अगर आपका कोई दोस्त आपके मैसेज का फ़ौरन जवाब ना दे तो आप ये सोचने के बजाय कि वो कोई मसरूफ़ होगा, आप सोचें कि वो नाराज़ है, वो मुझसे नाराज़ हो गया है, मैंने ही कोई गलत बात कर दी होगी। सेल्फ़ ब्लेमिंग नहीं होनी चाहिए। अगर आप में सेल्फ़ ब्लेमिंग है तो हमें उसे सही करना होगा। आप अपने आप को गैर अहम तो नहीं समझते, किसी अच्छी चीज़ या किसी अच्छे नंबर्स के लिए अपने आप को अहल ना समझते हो कि नंबर अच्छे आए हैं तो इसका मतलब है टेस्ट ईजी था। कोई दोस्त नाराज़ है तो मेरी वजह से नाराज़ होगा, यहाँ प्रॉब्लम हो गया है तो मेरी वजह से हुआ है। सेल्फ़ ब्लेमिंग भी अगर आपके अंदर है तो ये लो सेल्फ़ इस्टीम की अलामत होती है। अब क्या करना है आपको? अब करना ये है कि एडजस्ट करना है आपको अपनी नेगेटिव थॉट्स को और बिहेवियर को आपको एडजस्ट करना होगा नॉर्मल सूरत हाल के मुताबिक। इसके लिए आपको क्या करना होगा? अपनी सेल्फ़ इमेज को इम्प्रूव करना होगा। अब हम लेते हैं वो स्टेप्स जिससे हमारी सेल्फ़ इमेज इम्प्रूव होगी। मतलब ये कि
اس کے لیے آپ کو اپنے منطقی اور غیر منطقی سوچ کو مثبت اور منطقی بنانا ہوگا۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ کیا کریں گے، آپ ہوپ فل اسٹیٹمنٹس یوز کریں گے، مطلب آپ اپنے لیے پر امید قسم کے جملے بولیں گے، اپنے آپ کو کہیں گے کہ سچویشن کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو میں اسے ہینڈل کر لوں گا، انشاءاللہ میں یہ کام کر لوں گا۔ اگر یہ کہنا کسی سے کوئی بات کہنا مشکل ہے تب بھی میں پوری کوشش کروں گا کہ میں یہ بات کر سکوں۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے آپ کو معاف کرنا ہوگا۔ اگر کبھی آپ کی غلطی ہو بھی جائے، آپ سے کوئی غلطی سرزد بھی ہو جائے، جیسے کہ ہو جاتی ہے اکثر لوگوں سے، تو آپ کو یہ سوچنا ہوگا بار بار کہ غلطی سرزد ہونا ایک نارمل عمل ہے، اور غلطی ہر کسی سے ہو سکتی ہے۔ اس کے لیے یہ سمجھنا ضروری نہیں ہے کہ چونکہ میں ایک ناکام فرد ہوں، بیکار فرد ہوں، اس لیے مجھ سے غلطی ہوئی ہے۔ اپنے آپ کو سمجھائیں کہ اس دنیا میں ٹرائل اینڈ ایرر پہ ہی سارے کام ہوتے ہیں، کبھی غلطی ہوتی ہے اور اس غلطی کی تصحیح کر لی جائے تو ہم کوئی بھی اچھا کام کر سکتے ہیں، اچھے نمبر لے سکتے ہیں، اچھی پوزیشن پر پہنچ سکتے ہیں، اچھے تعلقات قائم کر سکتے ہیں، اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ اور اگر آپ ایسے جملے یوز کرتے ہیں جس میں ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اعتراضات ہیں، مثلاً یہ کہ آپ کے انداز میں اعتراضات ہیں، یہ ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ان بے یقینی کے جملوں کو ختم کر دیں اور یہ سوچیں کہ اگر ایسا نہیں ہوا تو چلو ہم اس کو اس طرح سے کر کے دیکھتے ہیں۔ یعنی آپ کو اپنے آپ کو سولوشن دینی ہے ہر پرابلم کی، ہر سچویشن کی، صرف اعتراضات نہیں کرتے رہنا ہے۔ اپنی زندگی کے ان لمحات کو ضرور یاد رکھیں جب آپ نے کامیابی حاصل کی تھی، اور اسے دہراتے رہیں، یاد کرتے رہیں۔ جب کبھی آپ کو اچھا محسوس ہوا تھا، کامیابی حاصل کی تھی، تو آپ اس صورتحال کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ اگر کسی کام میں آپ کو نقصان ہوا ہے یا نیگیٹو ایکسپیرینس ہوا ہے تو کوشش کریں کہ اگلی دفعہ اس غلطی کو نہ دہرائیں، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ اور یہ یاد رکھیں کہ غلطیاں ہونا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے، مگر اس غلطی کو دہرانا غلط ہے۔ ایک دفعہ جو غلطی ہو گئی، کوشش کریں کہ آپ اس کی تصحیح کر لیں۔ تھوڑی بہت تصحیح ضرور ہوتی رہنی چاہیے تاکہ ہماری غلطیوں کی تعداد آہستہ آہستہ کم ہوتی رہے۔ مثبت انداز میں سوچیں اور اگلی دفعہ کسی بھی پرابلم کو سولو کرنے کے لیے کوئی دوسرا طریقہ اختیار کریں۔ جیسے ہی کوئی پازیٹیو تبدیلی آئے، اپنے آپ کو اس کا کریڈٹ بھی دیں، یعنی اپنی تعریف کریں۔ اب آپ یہ ریئلائز کروائیں اپنے آپ کو کہ دیکھو لاسٹ ٹائم ایسا ہوا تھا، لیکن اس دفعہ میں نے اپنے رویے میں یا اپنے پرابلم کو سولو کرنے کے طریقے میں چینج لائی، تو یہ کیسی اچھی بات ہو گئی۔ یعنی میں نے اپنی پریزنٹیشن سے متعلق سوالات کے اطمینان بخش جواب دیے، اس کا مطلب ہے کہ میں نے مکمل تیاری کی تھی۔ اپنے آپ کو کریڈٹ دیجئے، اچھی چیز کا کریڈٹ، کسی کا انتظار نہیں کیجئے کہ کوئی اور آ کے تعریف کرے گا، آپ اپنی تعریف خود کیجئے۔ اب اپنے آپ کو ان شارٹ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ہم نے اس وقت تک کیا آپ کو بتایا ہے۔ سب سے پہلے کیا کرنا ہے، وہ سچویشن پہچاننی ہے جس میں آپ کو ٹربل ہو رہی ہے۔ ہر سچویشن سے متعلق اپنی تھاٹ پر غور کریں اور آپ کے خیالات آپ کی سیلف اسٹیم کے لیے نقصان دہ نہ ہوں۔ نمبر 2، اپنے نیگیٹو خیالات کی لسٹ بنائیں، اسے بار بار پڑھیں اور اس کے مقابل میں پازیٹیو تھاٹس کو لکھیں۔ یعنی کہ آپ کی جو نیگیٹو تھاٹ تھی کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، اس کے آگے آپ پازیٹیو لکھیں کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، اور کیسے کر سکتا ہوں یہ بھی لکھیں۔ اور منفی خیالات کو اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنی منفی خیالات کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا۔ آپ یہ یقین دلائیں کہ یہ خیال جو آپ کے دماغ میں آ رہا ہے یہ صحیح نہیں ہے اور مجھے اس کو بدلنا ہے۔ اس کے بعد آپ یہ لسٹ بنائیں اور اس کو پڑھتے رہیں، اور جیسے جیسے آپ کے پاس جو نیگیٹو تھاٹ ہے اس کو صحیح کرتے جائیں۔ ہو سکتا ہے جو پہلا آپ نے پازیٹیو تھاٹ لکھا ہو وہ بھی صحیح نہ ہو، تو آپ اس کو کاٹ کے دوسرا بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہ لسٹ آپ اپنے پاس ہمیشہ رکھیں۔ مطلب اپنے پاس رکھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنے والیٹ میں لے کے پھریں، مطلب آپ کے پاس گھر میں ہو، اور رات کو آپ اس کو ضرور ایک دفعہ پڑھ لیں اور یہ سوچیں کہ آپ کے خیالات میں اگر کوئی تبدیلی آئی ہے تو اس کو ضرور اس پہ نوٹ کر لیں۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف۔ اس کے علاوہ اپنے گڈ فوڈ لیجئے
اور ایکسرسائز کیجئے، واک کیجئے، فروٹ لیجئے، سبزیاں کھائیے، جنک فوڈز کو چھوڑ دیجئے، وہ سارے کام کیجئے جس کو آپ انجوائے کرتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ وقت گزاریے جن کے ساتھ آپ خوشی محسوس کرتے ہیں، اور خوش رہیے، ایک دوسروں کو بھی خوش رکھیے، اس سے آپ کو بہت زیادہ خوشی ملے گی۔ اور ان اسٹیپس پر عمل کر کے دیکھیے، اگر آپ کو کوئی پرابلم آتی ہے تو بتائیے، پھر انشاءاللہ ہم اس پہ بھی بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔